बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। एक बहुत ही अहम प्रोग्राम मैं आपके सामने करने लगा हूँ। आप अगर कोई फॉलो करते हैं न्यूज़ वगैरह को, तो दुनिया का बहुत बड़ा नाम, बहुत बड़ी कंपनी पोर्शे जो कार्स बना रही थी, सडनली वो बैंकरप्ट होना शुरू हो गई है। और पिछले 1.5 साल में कह रहे हैं कि जी पोर्शे जो है उसने 90% लॉसेस किए हैं, स्पेशली इलेक्ट्रिक कार्स के अंदर, क्योंकि चाइना ने उसको मार दिया आके। ये एक वजह है, लेकिन असल वजह ये नहीं है। फोक्सवैगन जो है, जो दुनिया की सबसे बड़ी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, उसका भी कबाड़ा हो चुका है। फोक्सवैगन के नीचे कम से कम 6-7 मुख्तलिफ कार के ब्रांड्स हैं जो फोक्सवैगन ओन करता है। इस तरह BMW और मर्सिडीज़ जो है उनका उनका कबाड़ा निकल गया। और वजह क्या हुई है? वजह यूरोप की अपनी एक फाश किस्म की गलती, और जर्मनी ख़ास तौर पे जो एक स्ट्रॉन्गेस्ट इकॉनमी के तौर पर था यूरोप की, वो बिल्कुल ही वहाँ पे बैठना शुरू हो गया, क्योंकि उसकी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, उसकी मशीनरी, उसकी फार्मास्यूटिकल जो थी, उनको बहुत बड़ी हिट पड़ी। वो हिट क्या हुई? यूरोपियन यूनियन ने खामोशी से एक ऐसा बटन दबाया जिसके नताइज अब उसके अपने काबू में भी नहीं रहे हैं। वो क्या था? ये कोई आम फैसला नहीं था जो उन्होंने किया। ये एक लम्हे की जज्बाती चाल भी नहीं थी, कोई रैंडम फैसला कर दिया। ये एक बड़ा सोचा समझा मंसूबा था, और यही बात इसे और भी ख़तरनाक बना देती है। यूरोपियन रहनुमाओं को यकीन था कि वो तारीख की एक बड़ी मुआशी चाल जो है वो चलने जा रहे हैं, और एक ये मास्टर स्ट्रोक है। उन्होंने कहा कि हम रशिया को एक ऐसा सबक सिखाएंगे, ऐसा सबक सिखाएंगे। और फिर उन्होंने रशिया के 105 बिलियन डॉलर के असासे जो हैं जब्त करके यूक्रेन को दे दिए। जब्त तो 300 बिलियन हुए थे, लेकिन ये उन्होंने यूक्रेन को दे दिए। वो पैसा यूक्रेन जंग के आगाज़ के बाद से मुंजमद पड़ा हुआ था, जब से रशियन एसेट्स को फ्रीज किया हुआ था। अब उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि ये इंसाफ है, ये मुआवजा है, ये जारियत की कीमत है जो रशिया को चुकानी है। और बगैर किसी हिचकिचाहट के वो रकम उन्होंने यूक्रेन को, ज़ेलेंस्की को उठा के दे दी। यूरोप में एक जश्न मनाया गया, बयानात आए, तालियां बजी हैं जनाब, और ये समझा गया कि रशिया अब कमज़ोर हो जाएगा, झुक जाएगा, तन्हा हो जाएगा। लेकिन ये सोच ख़तरनाक हद तक गलत थी, क्योंकि रशिया ने वो जवाब नहीं दिया जिसका यूरोप इंतज़ार कर रहा था। ना को टैंक्स आगे आए, ना को मिसाइल्स फायर हुए, ना को साइबर अटैक हुआ, ना ही उनकी गैस जो है वो बंद की गई, जिसका वो सोच रहे थे कि शायद गैस बंद होगी। तो रशिया ने उससे बहुत ज़्यादा मौलिक हथियार इस्तेमाल कर लिया। मुआशी निज़ाम, पूरा इकनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर, उन्होंने वो असूल तोड़े जो दहाइयों से नाकाबिल तब्दील समझे जाते थे। ये कहानी सिर्फ रशिया और यूक्रेन की नहीं है, ये कहानी इस आलमी मालियाती निज़ाम की है जो दूसरी जंग अज़ीम के बाद बना था, और इसके टूटने के आए इसके पीछे चलते हैं। फरवरी 2022 रशिया यूक्रेन पे हमला करता है। मगरिब का फौरी तौर पर रद्द अमल आता है, पाबंदियाँ लगती हैं, सज़ा है, इक़्तिसादी दबाव है, और फिर एक गैर मामूली कदम, रशिया के मरकज़ी बैंक के तकरीबन 300 बिलियन डॉलर फ्रीज कर दिए जाते हैं, मुंजमद कर दिए जाते हैं। और ये किसी एक फ़र्द के असासे नहीं थे, ये किसी ओलिगार्क का पैसा नहीं था, ये एक रियासत का कौमी ख़जाना था, और ऐसा पहले कभी भी नहीं हुआ। ये एक आलमी निज़ाम के बुनियादी असूल के ख़िलाफ़ था, रियासती खुद मुख्तारी। यूरोपियन माहिरीन कानून ने फ़ौरन ख़बरदार किया। उन्होंने कहा यह ख़तरनाक रास्ता है, अगर आज रूस तो कल फिर कोई और। लेकिन सियासतदानों के लिए यह मौका था ताकत दिखाने का, इखलाकी बरतरी जताने का। 2 साल तक ये पैसा मुंजमद रहा। रशिया ने बार बार कहा कि यह गैर आइनी है, गैर कानूनी है, वापस करो। मगरिब खामोश रहा, और फिर नवंबर 2025 में वो लम्हा आया जिसने सब कुछ बदल दिया। यूरोपियन काउंसिल ने वोट दिया, फैसला हुआ, यूरोप के मुंजमद असासों में से 105 अरब डॉलर जब्त कर लिए जाएंगे, और उन्हें यूक्रेन की तामीर नौ के लिए मुंतकिल कर दिया जाएगा। कानूनी जवाब कमज़ोर था, मगर सियासी इरादा मजबूत था। तो यूरोपियन रहनुमाओं ने खुद को तारीख के सही रुख पर समझा,
اور میڈیا نے کہا یہ انصاف ہے، دنیا نے تالیاں بجائیں، رشیا خاموش رہا۔ کچھ بیانات آئے ان کے فورن آفس وغیرہ کے، کچھ ہلکی پھلکی دھمکیاں، مغربی تجزیہ کاروں نے کہا یہ سب خالی باتیں ہیں، رشیا اب کر کیا سکتا ہے۔ یہی وہ لمحہ تھا جب اصل کھیل شروع ہوا۔ رشیا کا جواب شور میں نہیں آیا، وہ خاموشی میں آیا، اور 3 مرحلوں میں آیا۔ پہلا مرحلہ جوابی ضبطی۔ صرف 48 گھنٹے کے اندر اندر رشیا نے اعلان کیا کہ رشیا میں موجود تمام یورپین ایسٹس اب ریاست کی ملکیت ہوں گے۔ تیل اور گیس کی کمپنیز، بینکس، گاڑیوں کے کارخانے، فارماسیوٹیکل پلانٹس، فوڈ پروسیسنگ یونٹس، ریٹیل چینز جو تھیں، حتیٰ کہ پیٹنٹس اور ٹیکنالوجی اور یہ میکڈونلڈز اور برگر کنگ، یہ سب کچھ، وہ چاہے بی پی ہو، برٹش پیٹرولیم، چاہے شیل ہو، چاہے ٹوٹل انرجی ہو، چاہے واکس ویگن ہو، چاہے بی ایم ڈبلیو کے پلانٹس ہوں، چاہے مرسیڈیز کے پلانٹس ہوں، ایک ایک کر کے سب قومی تحویل میں۔ کل نقصان $120 بلین سے بھی زیادہ۔ یورپ میں ہلچل مچ گئی، بورڈ رومز میں سوالات اٹھے، شیئر ہولڈرز غصے میں آ گئے، اسٹاک مارکیٹس لڑکھڑا گئیں۔ لیکن ابھی تو کہانی شروع ہوئی تھی، فلم تو باقی تھی۔ دوسرا مرحلہ توانائی کا وار۔ رشیا نے اعلان کیا کہ یورپ کو گیس اور تیل ملے گا، لیکن اب صرف روبل یا یوان میں، یورو میں نہیں۔ یہ سپلائی بند کرنا نہیں تھا، یہ اس سے کہیں زیادہ ہوشیار ایک عمل تھا۔ یہ ایک میسج تھا، ایک پیغام تھا کہ ہم تمہاری کرنسی کو کوڈی کر دیں گے، ہم اس کو قابل اعتماد سمجھتے ہی نہیں، تمہارے کرنسی کو، تمہارے یورو کو، جسے یورپ عالمی کرنسی سمجھتا تھا۔ ایک بڑے توانائی فراہم کرنے والے ملک نے کہا یہ مسترد، کھلے عام ریجیکٹ، اور اس کے نتائج تو فوری تھے۔ یورپین ممالک کو روبل اور یوان خریدنا پڑے، یورو بیچا گیا، روبل خریدا گیا، اور یورو کمزور ہونے لگا، روبل مضبوط ہونے لگا، اور اس کی وجہ سے وہی روبل جسے پابندیوں سے ختم کرنا تھا نا، چائنا خاموشی سے فائدہ اٹھاتا رہا، یوان عالمی لین دین میں اب پھیلتا گیا، یورپین مرکزی بینک بس دیکھتا ہی رہا۔ انفلیشن بڑھ گئی، افراط زر بڑھتا گیا، درآمدات مہنگی ہوتی گئیں، اور یورپ اپنے ہی فیصلے کی قیمت چکاتا گیا۔ یہ سب ایک سبق ہے، دنیا اب ویسی نہیں رہی ہے جہاں کوئی کرنسی ہمیشہ محفوظ سمجھی جاتی تھی، جہاں اثاثے ناقابل چھونے ہوتے تھے۔ یورپ نے ایک مثال قائم کی، اور رشیا نے اس مثال سے پورے نظام کے خلاف اس نے جنگ کر دی، اور یہ کہانیاں ختم نہیں ہوئی، کیونکہ جب اعتماد ٹوٹا تو صرف پیسہ نہیں گرتا، پورا نظام ہل جاتا ہے، اور آج یورپ اس ہلچل کے بیچ میں کھڑا ہوا ہے۔ اب کیا ہو رہا ہے؟ کوئی یورپ کے اوپر اعتبار نہیں کر رہا، وہی یورپ جہاں پہ پہلے آپ سوئٹزرلینڈ میں، لکسمبرگ میں پیسے رکھتے تھے اور کہتے تھے کہ سوئس بینکس جو ہیں یہ ہماری سیکیورٹی ہے، یہ ضامن ہے، یہاں پیسہ محفوظ ہے، وہی یو کے، وہی لنڈن جو نیو یارک کو چیلنج کرتا تھا فائنینشیل ہب کے طور پہ، وہیں سے انویسٹمنٹس نکلنا شروع ہو گئی، کیونکہ لوگوں نے کہا یہ سیف نہیں ہے۔ سعودی عربیہ جیسے ممالک جو ہیں، قطر جیسے ممالک جو ہیں، جن کا بے انتہا ایکسپوجر ہے یورپ کے اندر، انہوں نے اس ایکسپوجر کو لمیٹڈ کرنا شروع کر دیا، اور ایشین ایسٹس کے اندر آ کے انویسٹمنٹ کرنی شروع کر دی۔ ایون یو اے ای جو ہے اس نے بھی آ کے افریقہ کے اندر انویسٹمنٹس کرنی شروع کر دی، سوڈان وغیرہ میں، زیمبیا میں، ان جگہوں پہ، کیونکہ اب کسی کو اعتبار یہ نہیں رہا کہ یورپ کے اندر اس کی رقم، اس کا اثاثہ محفوظ ہے۔ سب چیز کا فائدہ جو ہے چائنا اٹھا رہا ہے، کیونکہ سب سے زیادہ انفلوئنس جو ہے، سائلنٹ انفلوئنس جو ہے چائنا، اور بہت سے جو آپ سمجھیں کہ امیجنیٹو قسم کے، کریٹو قسم کے انویسٹرز تھے، انہوں نے چائنا اور چائنیز ایسٹس کے اندر انویسٹمنٹ کرنی شروع کر دی ہے۔ اس وقت علی بابا کے اندر انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، اس وقت ڈونگ فینگ کے اندر انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، اس وقت زین گاؤ کے اندر انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، اس وقت شنگھائی کے اندر جو ہے وہ لوگ جا کر اپنے اپنے کارخانے کھول رہے ہیں، اور ان کو جے وی کے اوپر چلا رہے ہیں، کیونکہ ان کو یورپ اب وارے نہیں پڑ رہا۔ ورسٹ کمز ٹو ورسٹ، یورپ نے ایک عالمی اقرار نامہ یا عہد نامہ جو ہے سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد اس کو توڑا، اور اب رشیا نے ان کو جواب دے دیا۔ اس سے یورپ جو ہے ایکسپوز ہو گیا، دنیا میں کوئی بھی پیسے والا
یورپ کے اندر اپنے پیسے کو اور اپنے اثاثوں کو محفوظ نہیں سمجھتا. آج رشیا کے منجمد کیے ہیں، کل کسی اور کے منجمد کر دے گا. تو یورپ کو اس وقت جو ہے بڑی سخت مار پڑ رہی ہے، اور یوکرین کے ساتھ ساتھ اب وہ معاشی طور پہ پسنا شروع ہو گیا. سبق ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے ہی کیے ہوئے وعدے اور اپنے ہی کیے ہوئے عہد سے مڑ جاتے ہیں، کبھی نہ کبھی پھر وہ واپس آتا ہے. ایسی مزید ویڈیوز اگر آپ چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریے گا، کامنٹس میں اپنی رائے دیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کریے گا. Until the next time, اللہ حافظ.